خازن عوامی نیوز میں خبرن سلسلو جاری ہے ان وقت تاں کے رانی پور ما خبر ڈیندا ہوں ہنگورجه تھانے جیت گوٹ ڈگاڻو منگڻيجو جو رهواسين وڈیرو احمد بخش منگڻيجو عبدل قادر منگڻيجو گوس بخش منگڻيجو غلام اللہ منگڻيجو صاف ناڈو احتجاج کندے چيو تا بڈی اگ غلام اللہ منگڻيجو دے گھر ما 3 لاکھ روپیہ روک رقم سونا زیور کپڑن سمیت 10 لاکھ دی چوری تھی وئی ہوئی جے جا سا پیرا کھنی تین جوابدارن کے گرفتار کرایو ہو پر ایسے چنگور جا خالد ڈائری تین جوابدارن کا لکھے روپیہ رشوت وٹی آزاد کرے چھڈیو ہے ہانے اساں کے کوڑن کیسن میں پھاسان جو دھمکیوں ڈئی رہے ہو ہے انہن چیو تے جے کڈے اساں جو ڈو واپس نہ تھیو تے اساں قومی شاہراہ ٹائرن کے پائیو ڈئی روڈ بلاک کرے چھڈیندا سی انہن آئی جی سندھ ڈی آئی جی سکر ایس ایس پی خیرپور کے اپیل کئی تے راشی ایس ایچ او ہنگورجا خالد ڈائری خلاف کاروائی کئی ونے ائی اساں جی چوری کندڑ جوابدارن کے فوری طور گرفتار کرائے اساں جی تھیل چوری واپس کرائے اساں سان انصاف کیو ونے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com